السلام علیکم. دو دن ہو گیا اس بات کو. میرے ماما پاپا نیوز دیکھ رہے تھے پاس, میں بھی کھڑی ہوئی تھی. جب میں نے وہ نیوز دیکھی میری روح کانپ گئی کہ اتنی چھوٹی سی بچی پر اتنا بڑا ظلم. میں اس درندے کو درندہ نہیں مانتی, وہ تو شیطان سے بھی بڑھ کر کوئی چیز ہے. اگر کوئی درندہ اتنی چھوٹی سی بچی پر اتنا بڑا ظلم کرے اسے تو شرم آ جائے, اور حکومت اتنی چھوٹی سی بچی کی حفاظت نہ کر سکے وہ حکومت کیا چلائیں گے. میں سلام کرتی ہوں اس بیٹی پر اور اس پولیس افسر پر, جس پولیس افسر نے اپنی بیٹی دے کر دوسروں کی بیٹی کی جان بچائی. اور میں دعا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ سے کہ آپ پولیس افسر اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں رہیں, اور اللہ تعالیٰ ہر پولیس افسر کو ایسے بنائے اور وہ ایسی سوچے, اور ہر ایک گھر میں ایسی بیٹی اور پولیس افسر ہو. آمین.